اللہ اکبر قال انشاءت فرمایا یا ایوہ النبی اذا طلقتم النساء فطلقوهن لعدتهن واحصوا العدہ. اس آیت کریمہ کی تفسیر مصنف عبد الرزاق میں خود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائی, ابن عباس کی روایت ہے, وان ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما قال طلق رجل على عهد النبي صلی اللہ علیہ وسلم امراته ثلاثا فقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان یراجعها ان یراجعها قال قد طلقتها ثلاثا قال قد علمت. ثم قرأ النبي صلى الله عليه وسلم يا أيها النبي إذا طلقتم النساء فطلقوهن لعدتهن واحصوا العدة. رواه عبد الرزاق في مصنفه. حضرت عبداللہ ابن عباس فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ایک آدمی نے اپنی بیوی کو طلاق دے دی, تین طلاق, امراته ثلاثا, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا رجوع کر لے. اس نے کہا انی قد طلقت ثلاثا, میں نے اپنی بیوی کو ایک مجلس میں تین طلاق دے دی. اللہ کے رسول نے فرمایا مجھے معلوم ہے, قد علمت, تو بول چکا نا, قد علمت مجھے معلوم ہے. پھر آپ نے یہ آیت کریمہ تلاوت کی. اس کا مطلب اس آیت کریمہ کے اندر ثبوت موجود ہے, اس لیے کہ نبی نے اس آیت کریمہ کی تفسیر فرمائی کہ ایک مجلس کے اندر اگر آدمی ایک ہی جگہ پر ہزار بار بھی طلاق دے دے تو ایک ہی طلاق واقع ہوتی ہے. ابھی اسے دو طلاق کا, اسے حلالہ ولالہ کرنے کی ضرورت نہیں. حلالہ بھی بہت عجیب غریب بات ہے. سنتے ہیں کوئی مسلم ہیروئن تھی, اس کو اس کے شوہر نے طلاق دے دی, تو حلالہ کرنے والوں نے اتنے خطوط بھیجے ہزاروں کی تعداد میں کہ حلالے کا موقع مجھے دیا ہے. کیسا مسئلہ ہے لوگوں کا, اتنا گندا مسئلہ ہے, حلالہ کرو, ہزاروں خطوط بھیجے گے حلالے کا موقع مجھے دیا ہے. زناکاری ہے, بدکاری ہے. تو کوئی آدمی اگر ایک مسجد میں تین طلاق دے دے, طلاق ایک ہی واقع ہو, ابھی وہ اس کے نکاح میں رجوع کر سکتا ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا قال ان یراجع, رجوع کر لے, ابھی تیری نکاح میں. اس کے بعد یہ فرمایا کہ آدمی اگر طلاق دے دے تو جب تک اس کی عدت نہیں گزرتی تب تک خرچہ ورچہ یہ دے گا, خرچہ نان نفقہ یہ دے گا, عدت تک خرچہ اسی کی ذمہ ہے.